खुदा से ख़त व किताबत। लेंशो नामी आदमी का वाहिद मकान एक छोटी सी चट्टान के ऊपर बना हुआ था। उस बुलंद जगह पर खड़े होकर कोई भी खेतों से आगे बहते हुए दरिया, मटर और चने के खेतों को आसानी से देख सकते थे। ये खेत बहुत अच्छी उम्दा फसल देते थे और अब जिस चीज़ की इन खेतों को शिद्दत की ज़रूरत थी वो बारिश की थी, या कम से कम इसका एक ज़ोरदार और भरपूर छींटों की। लेंशो अपनी ज़मीन और खेतों के चप्पे चप्पे से वाकिफ़ था। उसने आज सुबह से कुछ भी काम नहीं किया था कि आसमान के शुमाल मशरिक़ी हिस्से को मुसलसल देखे जा रहा था। और फिर इसने कहा, बीबी, मेरा ख़यास है कि बारिश होगी। बीबी ने जो खाना तैयार कर रही थी, इसने ये सुनकर जवाब दिया, हाँ हाँ, बारिश हो सकती है अगर रब चाहे तो। उस वक्त बड़े लड़के खेतों में काम कर रहे थे और छोटे लड़के मकान के नज़दीक खेल रहे थे। बीबी ने उन्हें आवाज़ दी, आ जाओ, सब आ जाओ, खाना तैयार है। और सब मिलकर खाना खा रहे थे। तो जैसा लेंशो ने ख़यास किया था कि बारिश होगी, अब वाकई बारिश होने लगी थी। उसके गोल गोल और मोटे मोटे क़तरे ज़मीन पर बरस रहे थे और आसमान की जानिब से बादलों के पहाड़ चलते आ रहे थे। हवा भी ताज़ा और तेज़ थी। ऐसे में वह बाहर खेतों की तरफ निकल गया। उसकी इस हंगामी चहल कदमी की गायत इसके सिवा कुछ और नहीं थी कि बारिश से पैदा होने वाली तरंग को अपने तन मन में रवां दवां देखे। और जब वो इस चहल कदमी से वापस आया तो उसने बड़े जज्बाती और जोशीले आवाज़ में कहा, जो कुछ इस वक्त आसमान से बरस रहा है वह बारिश के ख़तरे नहीं बल्कि सिक्के हैं। बड़े ख़तरे अठन्नियाँ और छोटे ख़तरे चवन्नियाँ हैं। फिर उसने बड़े आराम के साथ ये भी कहा कि खेत गले हैं और मटर के फूल बारिश की चादरों में लपेट कर बहुत खुश है। अभी उसने ये कहा ही था कि यकायक तेज़ आंधी उठी और फिर बारिश के साथ ज़ालाबारी होने लगी। ओले वाकई चांदनी के गोल गोल डल्ले दिख रहे थे। बच्चों ने जो ये मंजर देखा तो वो लपक कर अंदर से बाहर आ गए और आबी मोती चुनने में जुट गए। बच्चे बहुत खुश थे, मगर उनका बाप सोच में पड़ गया और अपने आप से कहने लगा, अब तो मामला बिगड़ने लगा है, लेकिन फिर भी यकीन है कि ये सब बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। और हुआ ये कि सब कुछ ठीक नहीं हुआ और बहुत देर तक पूरा घंटा खेतों, मकानों, पहाड़ों और वादियों में ज़ालाबारी होती रही। ओले गिरते रहे। ज़मीन तो ऐसे सफ़ेद हो गई जैसे इस पर नमक की चादर बिछा दी गई हो। दरख्तों की शाखें बिल्कुल टुंड-मुंड हो गई, इन पर एक पत्ता भी नहीं रहा। गल्ले के खेतों का सत्यानाश हो गया। मटर की बेल, पौधे के फूल टूट फूट गए थे। लेंशो की रूह गम के कैद खाने में गुम होकर रह गई थी। फिर इसने अपने बेटों से कहा, अगर इन खेतों पर टिड्डों ने भी हमला किया होता तो भी हमारे पास इससे तो बहुत ज़्यादा बच रहा होता, लेकिन इस ज़ालाबारी ने तो हमें पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। इस साल के लिए ना तो हमारे पास गल्ला है और ना ही सब्ज़ी। आने वाली रात एक शदीद गम की रात थी। हमारी तमाम मेहनत बेकार हो गई। उस वक्त कोई नहीं है जो हमारी दस्तगीरी कर सके। इस साल तो हमें फाके पे फाके करने होंगे। इस कड़वे हक़ाइक़ समझ लेने के बाद खुद जो तमाम लोग जो वादी के उस वाहिद मकान में रहते थे, वो सब अपने क़ुलूब में एक नाक़ाबिल शिकस्त उम्मीद लिए बैठे और एक इमदाद रब्बानी पर तकिया किए हुए थे। दिल छोटा मत करो, हिम्मत मत हारो। इसमें कोई शक नहीं कि सब कुछ तबाह हो गया, लेकिन याद रखो, भूख से कोई नहीं मरता। ये तो महज एक मुहावरा है कि भूख से कोई नहीं मरता। लेंशो के तमाम ख़यालात अपने वाहिद इमदाद रब्बानी के गिर्द चक्कर काटते रहे। इसको रब करीम के बारे में ये तालीम दी गई थी कि वो इल्म और ख़बीर है और इंसानी
ضمیر کی گہرائیوں کے راز جانتا ہے۔ لینشو آدمی کے روپ میں ایک بیل تھا اور وہ اپنے کھیتوں میں تن و من سے جانوروں کی طرح کام کرتا تھا۔ وہ پڑھنا لکھنا بھی جانتا تھا۔ آئندہ اتوار تک اس نے اپنے آپ کو اس امر کا ایک پختہ اور کاہل یقین دلایا کہ ایک نگہبان اور محض روح موجود ہے۔ اس یقین کے بعد اس نے خط لکھنا شروع کیا اور اس کا ارادہ تھا کہ اس کو شہر جا کر ڈاک کے سرپرست کر دے گا۔ یہ خط خدا کے نام تھا۔ یا ربی، اس میں خط لکھنا شروع کیا۔ اگر اس گھڑی تو نے میری مدد نہیں کی تو میں اور میرا پورا پریوار اس سال فاقوں کا شکار ہو جائے گے۔ اس وقت 100 روپوں کی شدید ضرورت ہے تاکہ میں کھیتوں کا حلیہ دوبارہ ٹھیک کر سکوں اور اس میں بوائی کر سکوں اور نئی فصل کی کٹائی تک زندہ بھی رہ سکوں، کیونکہ ژالہ باری نے میرے کھیتوں کو برباد کر دیا۔ اور اس نے لفافے پر یہ الفاظ لکھے: یہ خط خدا کو ملے۔ اس کے بعد اس نے لفافے کو خود اچھی طرح بند کیا اور ایک غمگین دل کے غمگین احساسات کے ساتھ شہر کی طرف چل دیا۔ ڈاک خانے سے اس نے ٹکٹ خریدے، انہیں لفافے پر چپکایا اور لفافہ ڈاک کے سرپرست کر دیا۔ اس ڈاک خانے کے ایک پرانے ڈاکیے نے، جو خطوں کی تقسیم کے ساتھ ان کی چھٹائی کا بھی کام کیا کرتا تھا، ہنستے ہوئے یہ لفافہ اپنے افسر کو پیش کر دیا۔ اپنی ساری ملازمت کے دوران اس نے اس پتے پر کبھی بھی ڈاک نہیں پہنچائی تھی۔ پوسٹ ماسٹر ایک موٹا اور غصے والا آدمی تھا۔ وہ بھی اس لفافے کو دیکھ کر بے اختیار ہنسنے لگا، لیکن اچانک خیخوں کے درمیان وہ ایک بارگی، خاموش، سنجیدہ اور پرسکون ہو گیا۔ اس وقت اس نے لفافہ میز پر رکھا اور کہنے لگا: واہ واہ، کیا ذیشان ایمان ہے! کاش کہ مجھے بھی اس خط کی رقم جیسا ایمان نصیب ہوتا اور میں بھی ایسے ہی پر یقین کا امید کا مالک ہوتا۔ کیا بات ہے اس لکھنے والے کی، جس نے اس پختہ امید پر خدا سے خط و کتابت شروع کر دی ہے۔ واہ واہ! پھر اس نے اپنے تئیں سوچا کہ ایسے ذیشان ایمان اور امید کو پاش کرنا ایک اچھا کام نہیں ہے۔ اس لیے اس نے تجویز پیش کی کہ خط پڑھا جائے اور پھر اس کا جواب دیا جائے۔ اس لیے اس نے لفافہ پھاڑا اور خط پڑھا۔ تب اس کو اندازہ ہوا کہ اس خط کا جواب کاغذ، قلم، روشنائی اور درد مندی، نیک دلی سے کچھ زیادہ کا طلبگار ہے۔ لیکن اس کے باوجود وہ اپنی سوچ اور بات پر قائم ہی رہا۔ اس نے اپنے ماتحت ملازمین کو ساری بات بتا کر ان سے چندے کی درخواست کی اور خود بھی ایک اچھی خاصی رقم پیش کی۔ اس کے دوستوں نے بھی اس کام میں اس کا ہاتھ بٹایا۔ اب جس قدر رقم لینشو نے طلب کی تھی، اتنی تو جمع نہ ہو سکی، لیکن آدھی سے زیادہ کا انتظام ہو ہی گیا۔ پوسٹ ماسٹر نے تمام نوٹ ایک لفافے میں بند کیے، پھر اس پر لینشو کا پتہ تحریر کیا۔ لفافے میں ایک چٹھی بھی لکھ کر ڈالی، جس پر دستخط کے انداز میں صرف اتنا لکھا تھا: خدا۔ اگلے اتوار کو پھر لینشو خود ڈاک خانے میں گیا اور پوچھا: میرے نام کا کوئی خط پتر آیا ہے یا نہیں؟ پوسٹ ماسٹر نے لینشو کا خط اس کے حوالے کیا کہ پھر اپنے انداز ایک ایسے آدمی کے احساسات محسوس کیے جیسے کوئی نیک کام انجام دیا ہو۔ اس کے بعد وہ دروازے کی دراز سے لینشو کی کیفیت دیکھنے لگا۔ وہ دیکھ رہا تھا کہ نوٹ پا کر لینشو کو کوئی حیرت نہیں ہوئی ہے۔ اس کو تو جیسے پختہ یقین تھا کہ یہ رقم تو اسے کو ملنے ہی والی ہے۔ پھر اب اس نے رقم گنی تو وہ بگڑ گیا اور بگڑ کر بڑبڑانے لگا اور خود کلامی کے انداز میں کہنے لگا: خدا نے تو ہرگز ایسی غلطی نہیں کی ہوگی اور نہ ہی اس کے پاس اس چیز کی کمی ہے جو کچھ میں نے اس سے خط سے طلب کیا ہے، تو وہ اس سے بھی کہیں زیادہ بڑھ کر دے سکتا ہے۔ پھر کچھ سوچ کر ڈاک خانے کی کھڑکی پر گیا اور کاغذ قلم طلب کیا اور پھر خط لکھنے کے لیے میز پر بیٹھ گیا۔ اس کی پیشانی پر ابھرنے والی لکیریں بتا رہی تھی کہ وہ جملے بنانے کے لیے اپنے ذہن کو بری طرح ٹٹول رہا تھا۔ اسی کیفیت کے ساتھ اس نے خط بامشکل ختم کیا اور خط ختم کر کے اسے لفافے میں اچھی طرح دیکھ بھال کے بند کیا اور پھر ٹکٹ خریدا اور اس کو ایک زوردار مکے کے ساتھ بند کیا۔ پھر جیسے ہی خط لیٹر باکس میں گرا تو ڈاکیے نے اسے نکال لیا اور پڑھا۔ اس میں لکھا تھا: یا رب، جو رقم میں نے طلب کی تھی اس میں سے مجھے صرف 70 روپے ہی ملے ہیں، باقی رقم بھی فوراً روانہ کریں، مجھے اس کی شدید ترین ضرورت ہے۔ لیکن اب باقی رقم ڈاک کے ذریعے مت روانہ کریں، اس لیے کہ اس ڈاک خانے کے ملازمین بے ایمان لوگوں کا گروپ ہے۔
थैंक यू। हेलो वीवर्स, मैं हूँ आपका अपना दोस्त सलमान। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे सेट करें, ताकि मेरी हर आने वाली स्टोरी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी तो इस स्टोरी को भी लाइक करें। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। थैंक यू फॉर वॉचिंग।